काश आप वहाँ होते। टिकटॉकर हरीम शाह को नसीम की याद सताने लगी। पड़ोसी मुल्क की मॉडल और अदाकारा के बाद हरीम शाह भी क्रिकेटर नसीम शाह के पीछे चल पड़ी हैं। हाल ही में उन्होंने एक बयान दिया कि काश नसीम शाह इस वर्ल्ड कप का हिस्सा होते। बयान से लगता ये है कि हरीम शाह नसीम शाह को अरसा दराज से फॉलो कर रही हैं और अब उनसे रहा नहीं गया, क्योंकि कौमी टीम की कारकर्दगी से वो नाराज दिखाई दे रही हैं। न्यूजीलैंड के खिलाफ फखर जमान की कारकर्दगी पर जब नसीम शाह ने एक्स पर अपने ख्यालात का इजहार किया तो फौरन ही हरीम शाह ने मौके से फायदा उठाते हुए जवाब दिया कि काश आप इस वर्ल्ड कप का हिस्सा होते। टिकटॉकर ने कहा कि वाकई इस वर्ल्ड कप में मैंने आपको बहुत ज्यादा याद किया है। हानिया आमिर ने मर्दों को मशवरा दिया है कि वो अपने जज्बात ना छुपाया करें और हर बात खुलकर किया करें। अदाकारा हानिया आमिर ने मर्दों की ज़हनी सेहत की खातिर एक अहम बात कही है और वो ये कि आजकल ज़हनी सेहत पर बात करना गलत नहीं समझा जाता, लेकिन बदकिस्मती से मर्दों को बचपन से सख्त मिजाज होने और अपने जज्बात को छुपाना सिखाया जाता है। अक्सर औकात मर्दों से तवक्कुआत और समाज में उनका रिवायती किरदार ऐसा होता है जिसकी वजह से मर्द अपनी ज़हनी कैफियत के बारे में किसी से बात करते हुए हिचकिचाते हैं। हानिया ने मजीद कहा है कि पाकिस्तान में हमेशा से मर्दों को आम तौर पर कमाने के लिए घर से बाहर भेजा जाता है। उन्हें मजबूत और बाअसर होना सिखाया जाता है और साथ ही बचपन से उन्हें सिखाया जाता है कि किसी के सामने रोना नहीं है और अपने जज्बात का इजहार नहीं करना, जिसकी वजह से अक्सर औकात मर्द डिप्रेशन के मरीज बन जाते हैं। हानिया आमिर ने इंस्टाग्राम पर अदाकार गौहर रशीद और अली रहमान के साथ तस्वीर शेयर करते हुए ये बातें की। उन्होंने कैप्शन में लिखा कि वो खुशकिस्मत हैं कि उनकी मुलाकात कुछ बेहतरीन लोगों से हुई है, लेकिन दुख होता है कि वो माशरे के दबाव की वजह से अपनी ज़हनी सेहत के बारे में बात नहीं कर सकते और मर्द अपने जज्बात को खुलकर बयान करने में आसानी महसूस नहीं करते। अदाकारा रुबाब हाशिम ने अपनी शादी के सिर्फ चंद सालों बाद ही शादीशुदा कपल्स को तलाक के मौजू पर मशवरे देना शुरू कर दिए हैं। अदाकारा रुबाब हाशिम ने कहा है कि मियां और बीवी दोनों में अब बर्दाश्त खत्म हो गई है। रुबाब ने कहा कि अब नया जमाना है, नई सोच है, अब कोई बर्दाश्त नहीं करता और हर किसी में अदम बर्दाश्त है। अब जोड़ों को लगता है कि अगर मामलात नहीं चल रहे तो वो अलग हो जाते हैं। अदाकार ने मजीद कहा कि जिन जोड़ों की शादी नहीं चल रही या ताल्लुकात खराब हैं तो वो तलाक कर लें, क्योंकि इससे उनके बच्चों और दीगर अहले खाना की जिंदगी मुतासिर होने से बच जाती है। अदाकारा इकरा हुसैन शौहर के बयान पर हैरान और परेशान। यासिर हुसैन ने अदाकारा दीपिका पादुकोण के साथ काम करने की ख्वाहिश जाहिर कर दी। अदाकार यासिर हुसैन ने एक ऐसा पिंडोरा बॉक्स खोल दिया है जिसमें सब हैरान हैं। गुज़िश्ता दिनों दीपिका पादुकोण के करण जौहर को दिए जाने वाले इंटरव्यू के वायरल होने के बाद यासिर हुसैन ने दीपिका के साथ काम करने की ख्वाहिश जाहिर की है, जिससे लगता ये है कि यासिर हुसैन को मर्दों से ताल्लुकात के हवाले से दीपिका का बयान बहुत पसंद आया है और वो अब दीपिका के साथ काम करके हसीन तजुर्बे से फायदा उठाना चाहते हैं। एक निजी टीवी को इंटरव्यू में यासिर हुसैन ने खुलकर बातें करते हुए कहा कि वो हॉलीवुड में एंजेलिना जोली और पड़ोसी मुल्क में दीपिका पादुकोण के साथ काम करना चाहेंगे। यासिर ने कहा कि वो पॉलिटिशियन नहीं है कि किसी डिप्लोमेसी से काम लें। वो एक आम शख्स हैं और खुलकर बात करते हैं। दिल में जो बात होती है
صاف کہہ دیتے ہیں۔ اداکار نعمان اعجاز نے صاف کہہ دیا ہے کہ شوبز انڈسٹری اسرائیل سے محبت نہیں کر سکتی۔ اداکار نعمان اعجاز نے یہ کہہ کر ایسا پنڈورا باکس کھولا ہے کہ ان کو لینے کے دینے پڑنے لگ گئے۔ اداکار شدید تنقید کی زد میں آ گئے ہیں۔ نعمان اعجاز نے اپنے آفیشیل انسٹاگرام اکاؤنٹ پر اپنی ایک تصویر پوسٹ کی اور کیپشن لکھا کہ اگر آپ کا مذہب آپ سے تقاضا اور مطالبہ کرے کہ آپ کسی کی نفرت کرو تو پھر آپ کو ایک نئے مذہب کی ضرورت ہے۔ اس پوسٹ میں نعمان اعجاز نے یہ واضح نہیں کیا کہ وہ کس کے بارے میں بات کر رہے ہیں اور نہ ہی انہوں نے اسرائیل اور فلسطین کی کشیدگی کا ذکر کیا، لیکن اس کے باوجود سوشل میڈیا صارفین نے اداکار پر شدید تنقید کی۔ صارفین نے نعمان اعجاز کی اس پوسٹ کو اسرائیل سے نفرت کرنے سے جوڑ دیا اور تبصرے کرتے ہوئے کہا کہ اداکار چاہتے ہیں کہ ہم مسلمان اسرائیل سے محبت کریں۔ ایک صارف نے کہا کہ بطور مسلمان ہم اسرائیل سے محبت نہیں کر سکتے۔ ایک صارف نے سوال پوچھا کہ کیا آپ اسرائیل سے محبت کرتے ہیں؟ ایک صارف نے لکھا کہ ان فضول پوسٹوں کی وجہ سے مجھے آپ سے نفرت ہو گئی ہے۔ ایک صارف نے لکھا کہ اگر آپ جنگ اور تنازع کا فرق نہیں جانتے تو آپ کو مزید پڑھنے اور جاننے کی ضرورت ہے۔ نعمان اعجاز نے ابھی تک اسرائیل یا فلسطین کا ذکر نہیں کیا اور اسی وجہ سے ان کو تنقید کا سامنا ہے۔ ہمایوں سعید کو شوبز کی لڑکیوں کا بڑا درد ہے، طنز یا خیال؟ اداکارہ ہبہ علی خان کا بیان سامنے آ گیا۔ حال ہی میں ختم ہونے والے مقبول ڈرامے مائری میں راہیلہ کا منفی کردار کرنے والی اداکارہ نے کہا ہے کہ ہمایوں سعید کو شوبز انڈسٹریوں کی لڑکیوں کا بڑا درد ہے اور وہ سب کا بڑا خیال رکھتے ہیں۔ ہبہ علی نے ایک نجی ٹی وی کے شو میں بات کرتے ہوئے بات چیت کے دوران کھل کر اظہار خیال کیا اور کہا کہ انہوں نے کم عمری میں اداکاری کا آغاز کیا۔ انہیں مرکزی کرداروں کی پیشکش 2009 میں ہوئی، لیکن وہ اس سے قبل ہی اپنا کام شروع کر چکی تھی۔ ہبہ علی نے شادی کے معاملے پر بات کرتے ہوئے بتایا کہ کم عمری میں ان کے کزن ان پر فدا تھے اور وہ ان سے شادی کرنا چاہتے تھے، لیکن انہوں نے والدہ کو صاف منع کر دیا تھا۔ جب ان سے پوچھا گیا کہ کون سا مرد ہے جو شوبز میں لڑکیوں کے لیے دل میں درد رکھتا ہے، تو ہبہ علی کا جواب تھا ہمایوں سعید۔ بلبل پاکستان کا لقب پانے والی گلوکارہ نیرہ نور کو پاکستانی لیجنڈ کی حیثیت سے یاد رکھا جاتا ہے۔ نیرہ نور نے فلمی نغمے، گیت، نظمیں اور غزلوں میں وہ یادیں چھوڑی ہیں جسے سن کر 3 نسلیں جوان ہوئیں۔ اے جذبہ دل گر میں چاہوں، ہر چیز مقابل آ جائے، جلے تو جلاؤ گوری، اے عشق ہمیں برباد نہ کر، وطن کی مٹی گواہ رہنا، تیرا سایہ جہاں بھی ہو سجنا، روٹھے ہو تم کو کیسے مناؤں پیا، کہاں ہو تم چلے آؤ۔ وہ نغمے اور گیت ہیں جو کراچی سے خیبر تک بے انتہا مشہور ہوئے اور آج بھی کانوں میں رس کھولتے ہیں۔ نیرہ نور سادہ، کم گو اور شرمیلی خاتون تھیں۔ انہوں نے آغاز سے ہی اپنی گائیکی کا ایک مخصوص انداز اپنائے رکھا۔ ان کا ظاہری رکھ رکھاؤ سادگی کی اعلیٰ مثال ہے۔ نیرہ کا کریئر 70 کی دہائی میں شروع ہوا اور 2022 تک جاری رہا۔ نیرہ نور نے ریڈیو پر اپنی سنگنگ کا آغاز کیا۔ نیرہ کو ٹی وی پر فیض احمد فیض کی بیٹی منیزہ ہاشم نے متعارف کروایا تھا۔ فلم فرض اور مامتا کے لیے انہوں نے قومی نغمے اس پرچم کے سائے تلے ہم ایک ہیں جو آج تک اسکول اور کالجز میں گایا جاتا ہے۔ نیرہ کو موسیقار ارشد محمود اور رابن گھوش کے ساتھ بھی کام کرنے کا اعزاز ملا۔
نیرہ نور 3 نومبر سن 1950 کو ہندوستان کی ریاست آسام میں پیدا ہوئیں۔ ان کی فیملی بنیادی طور سے امرتسر سے تعلق رکھتی تھی۔ نیرہ کے والد مسلم لیگ کا فعال کارکن تھے۔ 1985 میں ان کے خاندان نے پاکستانی ہجرت کی۔ نیرہ نور کو دریافت کرنے کا سہرا پروفیسر اسرار کے سر ہے، جنہوں نے 1968 میں نیرہ کو اسلامیہ کالج لاہور کی ایک تقریب میں گاتے سنا تھا۔ نیرہ نور نے 21 اگست 2022 کو 72 سال کی عمر میں کراچی میں وفات پائی۔